بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ زمین کھدتی ہوئی بارش کی وجہ سے یہ جو روڈ ہے اس کی طرف جا رہی ہے. تو گورنمنٹ کو تھوڑا سا ایکشن لینا چاہیے کہ 30 کلومیٹر کے فاصلے تک کوئی آدمی 3 مزدور رکھ دے، 4 رکھ دے، جن کی ویجز اتنی زیادہ نہیں بنے گی کہ ہر 4 کلومیٹر روز انہوں نے چیک کرنا ہے، جس کی وجہ سے گورنمنٹ کو بہت سارے گورنمنٹ کے خزانے کو فائدہ ہوگا، روڈ خراب نہیں ہوں گے اور لوگ حادثات سے بچایا جا سکتا ہے لوگوں کو، اور ان لوگوں کو روٹی روزی بھی مل سکتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ دیکھیں، یہ نیا اسٹائل پاکستان کا ایئر اسٹائل جس کو کہا جا سکتا ہے. اور یہ دیکھیں یہ جھنڈیاں، اور پیار محبت اور دوسری چیزیں آپ کو نظر آ رہی ہیں کہ تھوڑی تھوڑی اویئرنیس کے ساتھ گورنمنٹ کا خزانہ بھی مضبوط ہو سکتا ہے، اور اویئرنیس بھی، اور کسی چیز کو بندے کو روٹی روزی بھی مل سکتی ہے، اور بہت سارے حادثات سے بچا جا سکتا ہے. تو یہ روڈ جو کھل رہے ہیں جہاں سے مٹی بہہ رہی ہے، ان کا جو ہے نا وہ پہلے تو جو بیلدار ہوا کرتے تھے ان کو چیک کیا کرتے تھے، یہ جو جنگلات ہے مگر روڈ کے اوپر بھی ہوتے تھے، اور ابھی ایک دفعہ گورنمنٹ بنا دیتی ہے اس کے بعد اس کے اوپر چیک کرنے کے لیے کوئی حساب کتاب نہیں رکھا جاتا. تو اس کے چیک اینڈ بیلنس کے لیے بھی اویئرنیس ہونی چاہیے اور بندے ہونے چاہیے تاکہ ان کو دیکھتے رہیں گاہے بہے گاہے. تھینک یو فار واچنگ، اللہ حافظ.